अस्सलाम वालेकुम सामीन। इस वक्त हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तजज़िया कार सैयद कमाल शाह मौजूद हैं। शाह जी, ये बताइएगा कि नेशनल एक्शन प्लान जो हुकूमत की तरफ से दिया गया है, इससे दहशतगर्दी पर कैसे काबू पाया जा सकता है? इस हवाले से हुकूमती इक़दामात जो हैं वो क्या हैं? जी वालेकुम अस्सलाम मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मलिक साहब, आपने जो सवाल पूछा है तो बड़ी सी डिटेल है। कभी मुख्तसर इस चीज़ में देखा जाए तो नेक्स्ट एक्शन प्लान के तहत हमारी जो कौमी अदारे हैं सूबों के साथ मिल के मुख्तलिफ दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन कर रहे हैं। इसके अलावा देख इंटेलिजेंस शेयरिंग है, जो हमारी पुलिस है, दीगर लॉ एंड ऑर्डर के जो दीगर अदारे हैं वो आपस में एक अदारे के तहत मुतहद हैं, एक इंटेलिजेंस शेयरिंग की जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे बड़ी हमें गवर्नमेंट को कामयाबी मिली है, काफ़ी हद तक चीज़ें बेहतरी हो सकी हैं। तो जहाँ तक गवर्नमेंट की बात है, गवर्नमेंट फुल फ्लेज इसे सपोर्ट करे। गवर्नमेंट के जो एक्शन है, जो गवर्नमेंट की जो चीज़ें इस वक्त की हुई हैं, अभी ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम की मंजूरी दी है, उसके बकायदा उस पर काम जारी है। आप देख लें, काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ से बेहतर हो चुकी हैं, काफ़ी बड़े नेटवर्क गवर्नमेंट ने ख़त्म कर चुके हैं, और काफ़ी अहम चीज़ें जो लोगों के सामने दीगर और चीज़ थी वो लोगों के सामने आ चुकी है, उनकी हकीकत क्या है। तो नेक्स्ट एक्शन प्लान जो इस वक्त है, इसके ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं कि हमारी गवर्नमेंट बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि ये एक सिंपल एक दहशत गर्दी नहीं है, इसे मुख्तलिफ रंग की दहशत गर्दी है। गवर्नमेंट इसके खिलाफ मुकाबला कर रही है। मजहबी दहशत गर्दी है, बाहर ममालिक से फंडिंग, हमारे पड़ोसी ममालिक वो मजहब के नाम पे यहाँ पे फंडिंग कर रहे हैं, हमारे यहाँ पे दहशत गर्दी कर रहे हैं, और हमारी गवर्नमेंट ने उन्हें बेनकाब किया। इसके अलावा मुख्तलिफ जो इलाकाई सतह पे तहस्सुब बुनियाद पे तंजीमें बनाई जा रही हैं, मुख्तलिफ पार्टी, वो गवर्नमेंट ने उन्हें नकाब किया, उनके खिलाफ गवर्नमेंट मौसर काम कर रही है। तो ओवरऑल हम देखा जाए तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है, चीज़ें अच्छी हैं, और आम फुल फ्लेज लोगों का उस इलाके में मुतासर भी हैं, बिल्कुल टारगेट ऑपरेशन कर रहे हैं। तो यही है, इसमें आपस में जो नेटवर्क की चीज़ें हैं गवर्नमेंट काफ़ी हद तक तोड़ चुकी है। और अब जदीद दौर में जब सोशल मीडिया का दौर है, ग्लोबल दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, तो वहाँ पे भी गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा नेशनल प्लान में वहाँ पे कानून मौजूद है, जिसके तहत मौसर अंदाज में जो वेबसाइट हैं, सोशल मीडिया है, वो भी दहशतगर्दी के जुमरे में आते हैं। लोगों को बांटना आपस में एक दूसरे के खिलाफ, इसके अलावा आपस में नेटवर्किंग, वो चीज़ें भी इस कानून में मौजूद है। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ये अब जैसे जैसे ये इम्प्लीमेंट हो रहा है, आप देख रहे हैं हालात पहले से बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो यही है, इस प्लान के तहत आप देख लें काफ़ी हद तक चीज़ें बेहतर। ओवरऑल हम हमारे नौजवान, हमारे ऑफिसर शहीद भी हो रहे हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी फैमिली को सब्र दे। लेकिन ये जो प्लान है, जो चीज़ है, इसकी पॉजिटिव इम्पैक्ट आना शुरू हो गई है, काफ़ी हद तक चीज़ें बेहतर हो चुकी हैं। शाह जी, ये बताइएगा कि गैर मुल्की अफराद की बेदखली और अमन-ओ-अमान को यकीनी बनाने के हवाले से कौन-कौन से इदारे जो है वो इस वक्त काम कर रहे हैं? जी, इसमें अगर देखा जाए गैर मुल्की जो हमारे यहाँ पे मौजूद हैं, काफ़ी सारे, बहुत सारे हमारे पड़ोसी ममालिक में, इसके अलावा दीगर ममालिक के लोग यहाँ पे मौजूद हैं। तो सबसे पहले उनकी रजिस्ट्रेशन, उनका जो डेटाबेस है, हमारा नादरा है, वो प्रॉपर वो चीज़ें उनकी चेकअप कर रहे हैं। इसके साथ हमारे वफाकी इदारे FIA है, हमारे कौमी इदारे, मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसी हैं, सूबों के साथ मिल सॉरी सूबों के साथ मिलकर सूबों के जो अदारे हैं आपस में एक लजान कैम्प किया हुआ है, इन लोगों को प्रॉपर चेक कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कई भी जालसाजी से, कई मुख्तलिफ तरीक़ों से पहले लोगों ने यहाँ पे डेटाबेस में अपनी रजिस्ट्रेशन करी, उनके खिलाफ भी एक्शन जारी है। तो इसमें वफाकी इदारे भी और सूबाई इदारे मिलकर काम कर रहे हैं, और काफ़ी इसमें चीज़ में बेहतरी आ रही है, और काफ़ी बड़े नाम, बड़ी चीज़ें जो थी वो यहाँ पे मुख्तलिफ रंग रूप में मौजूद थे। और इसमें एक और चीज़ भी मैं बताऊँ, ये एक किस्म के उनके स्लीपिंग सेल भी थे। जो दहशतगर्द हैं, दहशतगर्द तंजीमें हैं, ये कारोबारी लोग, ये लोग बाज उनके स्लीपिंग सेल। तो बड़ा मौसर अंदाज में हमारी कौमी अदारे, स्पेशली फेडरल और हमारे लॉ एंड आर्डर के जो अदारे हैं, और स्पेशली मैं कहूँगा हमारे इंटेलिजेंस के जो अदारे हैं, उनकी बड़ी पूरी मेहनत है, और उन्हें खराज तहसीन भी पेश करते हैं। बड़े हद तक उन्होंने कामयाबी हासिल की, और बेहतरी चीज़ हो रही है। बिल्कुल, वो हमारे जो भाई यहाँ पे आए हैं वो हमारे भाई थे, उनकी फैमिली रही है, लेकिन अब उनके मुल्क में चीज़ें बेहतरी हो चुकी है, उन्हें वहाँ पे जाना चाहिए। कमाल शाह साहब, दहशतगर्दी के नासूर से छुटकारा पाने के लिए ओवरऑल हमारी हुकूमत को या इदारों को किन अहम उमूर पर काम करना होगा? मलिक साहब, बहुत अच्छा सवाल है, और इसमें जो आपने कहा है, खासकर हमारी प्लानिंग की जरूरत है। देखिए जी, सबसे पहले तो ये है कि हमारे यहाँ पे पाकिस्तान फेस्ट, पाकिस्तान है तो हम हैं। हमारे यहाँ पे मुख्तलिफ मजहबी
این جی اوز کہہ سکتے ہیں، تنظیمیں انہیں جو فنڈنگ ہے گورنمنٹ کو اسٹرکٹلی پابندی کرنی چاہیے. اور اس کے علاوہ گورنمنٹ میں کہیں بھی مذہبی ادارہ بننا ہے، چیز بننی ہے، گورنمنٹ آف پاکستان وہ اس میں انوالو ہونا چاہیے. گورنمنٹ پاکستان کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے. اور اسپیشلی جو ہمارا سوشل میڈیا موجود ہے یہاں پہ سختی کرنی چاہیے، کیونکہ مذہبی منافرت کے ذریعے آپس میں لوگوں میں ہمارے جو یہ بھائی چارہ وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اور جو فارن فنڈنگ اسپیشل جو باہر سے ٹرانزیکشن ہو رہی ہیں وہ بھی گورنمنٹ بڑے حد تک چیزیں بہتر کر لی ہیں، لیکن گورنمنٹ کو اور زیادہ اس میں مضبوطی اس طرح ممکن ہے کہ جو ہمارے یہاں پہ صوبوں کا لحاظان ہے اسے اور مؤثر بنانا چاہیے. بلکہ اسے اسلام آباد کے تحت جو اسپیشل لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں انہیں صوبوں کے ساتھ کنیکٹ ہو، وہاں سے سیدھے اسلام آباد کے ساتھ، کیونکہ ایک ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ ہمارے پورا ایک پاکستان کے نظام کے ساتھ بہتری کی طرف جانا چاہیے. کبھی ہم صوبوں میں جائے، صوبے اسلام آباد، اس سے چیزیں لمبی ہوں گی. یہ سیدھا وفاق کے ساتھ چیزیں ہوں. جب تک ہم وفاق کے ساتھ یہ دہشت گردی کی چیزیں ہماری مضبوط نہیں ہوں گی ختم کرنے کے لیے، تب تک مسائل بہتر نہیں ہوں گے. اور یکساں قانون ہونا چاہیے صوبوں میں اور پاکستان میں. صوبہ مختلف نہیں ہونا چاہیے. جو بھی دہشت گردی میں شامل ہے، چاہے مذہبی دہشت گردی میں شامل ہے، چاہے دیگر دہشت گردی میں شامل ہے، ان کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے. اور مل کے ایک بندہ ایک صوبے میں ہے، دوسرا بندہ، سب کے لیے ایک دہشت گردی کا ایکٹ لگ گیا تو پورے پاکستان میں ایک ہی ہونا چاہیے، اسی کے تحت چیزیں چلنی چاہیے، نہ کہ صوبوں میں ہونا چاہیے. تو یہ گورنمنٹ کوشش کرے ایک ایسا ایکٹ لائے جس پہ دہشت گردی لگی وہ وفاق کے تحت چلا جائے گا اور سیدھا وفاق اسے چیز دیکھے گی. تو یہ جیسی چیز ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی مجھے امید اس سے زیادہ بہتر ہوگی. اور ساتھ ہی سوشل میڈیا کو اور ہمارے جو اسکول کالجز ہیں وہاں پہ یہ نیٹ ورک یہ لوگ قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مختلف چاہے یہ تعصب کی تنظیمیں بنانے یا مذہبی رنگ میں، تو اس سے کنٹرول کرنا چاہیے. ساتھ ہی ہمارے جو پڑوسی مسلمان ممالک ہیں دیگر انہیں کہیں بیسک پاکستان میں آپ کوئی بھی ادارے بنائیں ویلکم، لیکن گورنمنٹ آف پاکستان کے ذریعے بنائیں. ہمارے یہاں پہ یونیورسٹیاں بنائیں، ہمارے یہاں پہ کالج بنائیں، ہمارے یہاں پہ اسکول بنائیں، ہمارے یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. دیکھیں جی بانسبت وہ مختلف فارن ہمارے جو دشمن ممالک ہیں مسلمان ممالک کے ذریعے ہمارے یہاں پہ انتہا پسندی کو ہوا دے رہے ہیں. اس کے خلاف سخت کارروائی کی ضرورت ہے، مضبوط عمل کی ضرورت، اور وفاق کے ساتھ ون پاکستان کے ساتھ. صوبوں میں بے شک صوبے میں خود مختاری سب کچھ ہے، لیکن اس جنگ کبھی جیتنی ہے تو ایک پاکستان، یہ سب اسلام آباد سے چیز ہو، ایک ادارے کے نیچے بیٹھ کے چیزیں چلیں تو پھر بہتر ہو سکتی ہے. شاہ جی یہ بتائیے گا کہ نیشنل ایکشن پلان میں اور کون کون سے اہم کام شامل ہیں؟ جی ملک صاحب، کبھی نیشنل ایکشن پلان دیکھیں یہ تو ایک پورا فریم ورک ہے، ایک پورا فریم ورک ہے. کبھی اس پہ فل فلیج امپلیمنٹ ہو جائے تو پاکستان الحمدللہ میں کہہ سکتا ہوں ہمارے مسائل ختم ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم میڈیا کی بات کریں، میں اور آپ جس سے تعلق ہے، اس کا ایک پورا وہاں پہ پورا ایک اپنا سسٹم، ایک کیا کہتے ہیں ایک اتھارٹی انہوں نے بنائی ہے جو پی ٹی اے کے ساتھ مل کر سوشل میڈیا پر ویب سائٹ اور دیگر جو دہشت گردی گروپ ہیں یا کالعدم تنظیمیں ہیں، اس کے علاوہ جو ہمارے یہاں پہ انتشار یا فرقہ وارانیت میں ہوا دے رہے ہیں، ان کے خلاف مؤثر اقدام کرنے کی پوری اس میں چیزیں موجود ہیں. اگر یہ امپلیمنٹ فل فلیج ہو جاتا ہے بڑا زبردست ہے. پھر مذہبی اسپیشلی ہمارے یہاں پہ مذہبی دہشت گردی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے اس میں پورا ایک نظام لکھا ہوا ہے، پورا ایک سسٹم ہے وہ ہے. ساتھ ہی اس کے ساتھ آپ دیکھیں ہماری جو مالی تعاون ہے اسپیشلی کالعدم اور دہشت گرد تنظیم، اس پر مکمل پابندی ہے اس میں موجود ہے، اور نیشنل ٹاسک فورس اس میں موجود ہے. اور ساتھ ہی یہاں پہ دیکھا جائے تو عوام کے ساتھ، عوام کا حکومت کے ریاست کے ساتھ آپس میں کیا کہتے ہیں آپ کہتے ہیں اعتماد سازی کے لیے CVE وہ ایک پورا ایک ادارہ چیز قائم ہے. وہاں پہ کہا گیا کہ لوگوں کو بتایا جائے گا کس طرح مل کے چیز کی تشہیر کی جائے گی. اور اس کے علاوہ ہمارے یہاں پہ مدرسے موجود ہیں، ان کی ریگولیشن اتھارٹیز یہاں پہ اس میں پورا ہے کہ اس طرح رجسٹریشن کی جائے گی. اور اس میں سب سے بڑی ایک اور چیز ہے پرامن بلوچستان. کافی زیادہ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ پہاڑوں میں جا چکے تھے نیچے واپس آئے ہیں، لوگوں کے ساتھ اپنی زندگی بسر رہے ہیں، نیشنل جو قومی ادارہ ہے وہاں پہ دوبارہ شامل ہو چکے ہیں. وہ ایک بڑا بہترین چیز ہے. پھر اس نیشنل ایکشن پلان میں ایک نیا چیز فاٹا جو ہمارے خیبر پختونخوا کے اضلاع ہے، وہاں پہ مقامی سطح کی حکومتیں NFC کا ان کا حصہ، وہاں پہ مقامی سطح پہ لوگوں کو اختیارات دینا، وہاں پہ تھانہ اور دیگر عدالتیں قائم، یہ اس پلان کا حصہ ہے. وہاں پہ ان لوگوں کے لیے وہاں پہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ایجوکیشن تمام چیزیں وہ بھی اس کا حصہ آ چکا ہے. اس کے علاوہ نیشنل ایکشن پلان میں کرمنل جسٹس سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے چیزیں ہیں، جہاں پہ کہتے ہیں کہ سپیڈی ہم
انصاف دیں گے، اور اسپیشلی جو کرمنل لوگ ہیں جو سالوں پہ کیس رہتے ہیں اسے جلدی ختم کریں گے. تو وہ ایک بڑا اچھا اصلاحات کا ایک اس میں چیز موجود ہے. اور اس کے علاوہ ساتھ ہی ہمارے جو جیل ہیں وہاں پہ ان کے جو ملازمین ہیں انہیں زیادہ کرنے کے لیے، ان کی ٹریننگ کے لیے، اور ان جو قیدی ہیں ان کے لیے سہولتیں، ان کے کہتے ہیں ڈیولپمنٹ، مینٹلی ڈیولپمنٹ، ان کے بہتر شہری بنانے کا، وہ اس میں مکمل ایک چیز ہوتی ہے. اور پھر اس میں ایک اور اہم چیز ہماری قومی ادارے جو انٹیلیجنس شیئرنگ ہے وہ سب سے اہم ہے، صوبوں کے ساتھ ملیں گے. پھر جو ہمارے اسلحے کی پریشانی ہے، جدید ٹیکنالوجی کے تحت ہم کارروائیاں کرنی ہے یا کسی قسم کا بھی آپ ایکشن لیتے ہیں، ہم پیچھے ہیں آج تک، لیکن وہ بھی اس میں موجود ہے. ان کے لیے فنڈ رکھنا ہے، ان کے لیے جدید اسلحہ ہو سکتا ہے، انہیں جدید تربیت دے سکتی ہے. تو یہ تمام چیزیں نیشنل ایکشن پلان میں موجود ہے. اور مجھے امید ہے جس طرح ہمارے گورنمنٹ پرائم منسٹر آف پاکستان، افواج پاکستان، اسپیشلی آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب، جس طرح وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ مل کی کوشش کر رہے ہیں بہتری، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی اس پلان پہ مکمل عمل بھی ہو رہا ہے اور تیزی بھی آ رہی ہے، تو انشاءاللہ تعالی پاکستان میں بہتری آئے گی. سید کمال شاہ صاحب، آپ کا بہت شکریہ ریڈیو پاکستان کو وقت دینے کا، اور آپ نے نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے ہمارے سننے والوں کو آگاہ کیا. آپ کا بہت شکریہ.